مولا حسین نے اور پاکستانیوں کا ایک بات بھی جستا ہے مولا کے روزے سے گزرنا ہے اور یہاں سے لوہے بڑھتے ہوئے وہ مولا عباس علیہ السلام کو امید ہے کہ آپ ہماری ایک ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں اهلا وسهلا بكم يا عشاق الامام الحسين عليه السلام.